کعبتا اے شان و عظمت حضرت اشفاق کے کعبتا اے شان و عظمت حضرت اشفاق کے سب پہ روشن ہے ولایت حضرت اشفاق کے سب پہ روشن ہے ولایت حضرت اشفاق کے اور یہ زبانیں شوق سے بولا جنازے کا ہجوم یہ زبانیں شوق سے بولا جنازے کا ہجوم یہ جنازے کا ہجوم کس قدر شیدا ہے خلقت کس قدر شیدا ہے خلقت حضرت اشفاق کے کس قدر شیدا ہے خلقت حضرت اشفاق کے کس نے گاڑے سنیت کے جھنڈے راجستھان میں کس نے گاڑے سنیت کے چھنڈ راجستھان میں چھنڈ راجستھان میں تھی کس کی ساری محنت حضرت اشفاق کی کس کی ساری محنت حضرت اشفاق کی کون تجھ کو جانتا تھا اب تو ہے چوکھا شریف کون تجھ کو جانتا تھا اب تو ہے چوکھا شریف اب تو ہے چوکھا شریف پن گگی جو تجھ میں تربت حضرت اشفاق کے برگ کی جو تجھ میں تربت حضرت اور دب دبا بخشا تا حق نے ایسا کہ بعد وصال دب دبا بخشا تا حق نے ایسا کہ بعد وصال ایسا کہ بعد وصال ہے دلوں میں ابھی ہے بس حسرت اشفاق کی ہے دلوں میں اب بھی ہے بس حسرت اشفاق کی فیض سے ذریب جس کے ماہ تاباں ہو گئے کر گئی کیا کام طلعت حضرت اشفاق کے اور ان کے قدموں کو چھوا کرتے تھے آ کر میں تری ان کے قدموں کو چھوا کرتے تھے آ کر میں تری کرتے تھے آ کر میں تری تی حکومت پر تھی حکومت پر حکومت حضرت اشفاق کی تھی حکومت پر حکومت اور حیدری پوچھا گیا کر حشر میں کیا لگے ہو تیری پوچھا گیا کہ حشر میں کیا لائے ہو حشر میں کیا لائے ہو ہم کریں گے
کریں گے پیش نسبت حسرت اشقاق کی ہم کریں گے پیش نسبت حضرت اشفاق کے کیا بتائیں شان و عظمت حضرت اشفاق کے سب پہ روشن ہے ولایت حضرت اشفاق کے